السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جو میرے بھائی یا بہن شکایت کرتے ہیں کہ کان بہتا ہے، کان سے پیپ، مواد یا خون آتا ہے، کان کے بہنے کی کوئی بھی شکایت ہے تو وہ دوائی تو لے، سنت ہے لینا چاہیے، لیکن دوائی کے ساتھ دعا بھی لیتے رہیں۔ اور دعا میں آپ کو دے رہا ہوں الحمدللہ، آپ اس دعا کو پابندی سے کریں، آپ کا کان کا بہنا بند ہو جائے گا انشاءاللہ۔ دعا کیا ہے؟ سورہ اعلیٰ، یہ 30ویں پارے میں موجود ہے۔ سورہ اعلیٰ آپ اس کو 11 مرتبہ پڑھیں، اول آخر درود شریف بھی 11 مرتبہ پڑھیں، اس سورت کو 11 بار، اول آخر درود شریف بھی 11 بار پڑھیں اور دم کرتے جائیں، صبح شام یہ عمل کریں، انشاءاللہ آپ کا کان کا بہنا بند ہو جائے گا، خون پیپ یا جو بھی نکلتا ہے وہ اللہ تعالیٰ اس کو ختم فرما دیں گے اور آپ کان کے مرض سے شفایاب ہو جائیں گے انشاءاللہ۔